नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली आमीन। हमारा आज का लेसन हिस्ट्री ऑफ हदीस यानी हदीस की जो तारीख़ है कि हदीस किस तरह लिखी गई। इससे पहले जब हमने कुरान की तदवीन यानी उसको इकट्ठे करने और तरतीब करने जमा करने के मानी में जब देखा था कि कुरान जो है वो कैसे लिखा गया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में, बाद में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में, हज़रत उस्मान के दौर में, तो उसे तदवीन कुरान भी कहते हैं और कुरान का जमल कुरान, हिफाजत कुरान, मुख्तलिफ टॉपिक्स से हमने उसको देखा था। थी वो एक सेम ही चीज़। इसी तरह जब हम हदीस के बारे में देखते हैं कि हदीस की तदवीन, उसको जमा करना, उसका लिखना, उसे तदवीन हदीस का नाम दिया गया। और इसके दो मेन अदवार हैं यानी दो ऐसे पीरियड्स हैं जिसमें ये स्पेशली लिखी गई। 2, 3, 4 कुछ 6 में भी कैटेगराइज किया जाता है। बेसिक चीज़ हमें देखनी है कि हदीस जो है वो मुख्तलिफ अदवार से होकर हम तक किस तरह पहुँची, असल बात हमने ये देखनी है। तो सबसे पहला दौर जो आता है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना दौर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हमने पिछली क्लास में भी मैंने आपको सी एक्सप्लेनेशन कर दी थी क्योंकि ये लेसन लंबा होना था तो कुछ मैंने उसमें ज़िक्र कर दिया था कि हदीस का जो तहरीरी ज़ख़ीरा था नबी वसल्लम के दौर में, एक तो वर्बली भी होता था, जैसे सहाबा नबी वसल्लम के पास बैठ के बातें सुनते थे, नबी वसल्लम बातें बयान किया करते थे, जो भी मसाइल और जो भी उनके वाक़यात पेश आते थे और उसके मुतालिक वो सोल्यूशन को बताते थे। तो सहाबा एक दूसरे को बताते कि आज हम नबी वसल्लम की महफिल में बैठे हुए थे तो नबी वसल्लम के पास एक शख्स आया, उसने ये बात बताई, नबी वसल्लम ने उसको ये कही, या नबी वसल्लम ने खुतबा दिया तो उसमें ये बात कही। तो उनके हाफ़ से बहुत तेज़ थे इसलिए वो एज इट इज़ वर्ड्स बयान किया करते थे। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी कुछ लोगों ने नबी वसल्लम से सुन के कुछ लिखा था। उसमें हिस्ट्री में आता है थोड़ा बहुत कि कुछ शुरू में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस जो है वो लिखने से इसलिए मना किया था क्योंकि नबी वसल्लम ने कहा था ना कि मैं जो बोलता हूँ, कुरान में भी आता है वमा यंतिकु अनिल हवा, नबी वसल्लम अपनी ख्वाहिश नफ्स से नहीं बोलते बल्कि जो कुछ भी बोलते हैं वो अल्लाह ताला के हुक्म से होता है, इजाज़त से होता है। तो फिर उसमें आता है कि नबी वसल्लम ने एक साहबी सी रिवायत है कि नबी वसल्लम ने फरमाया कि मुझसे कुरान के सिवा कुछ ना लिखो, जिसने कुरान के कुछ सिवा कुछ लिखा हो तो उसे मिटा दे। और ये है कि अलबत्ता उसकी रिवायत किया करो यानी बयान किया करो, लिखने से मना किया था, सिर्फ बयान करने से नहीं। फिर जब बाद में डिफ्रेंशिएट करना, लोगों के अंदर इतनी समझ होगी कि ये कुरान है और ये चीज़ें अहकामात हैं जो नबी वसल्लम किसी और बात के अलावा बता रहे थे, वही इलाही के अलावा बताते हैं। तो कुछ लोगों ने नबी वसल्लम से इजाज़त ली और नबी वसल्लम ने उनको इजाज़त दी। एक दफ़ा मैंने पिछली क्लास में बताया था कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस ने कहा था नबी वसल्लम से कि मैं आपकी जो भी बात सुनूं क्या वो लिख लिया करूं, क्योंकि आप अभी कभी गुस्से में होते हैं कभी खुशी में। तो नबी वसल्लम ने कहा हाँ लिख लिया करो, क्योंकि वो भी चीज़ जो है ना हक़ के सिवा मेरी ज़ुबान से नहीं निकलती। और अबू हुरैरा सबसे ज़्यादा हदीस के रावियों में आते हैं, हदीस में बयान करने में। तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा हैं उनमें से अब्दुल्ला बिन उमर के सिवा कहते हैं कि कोई भी नहीं था जो मुझसे ज़्यादा हदीसें बयान करे, लेकिन अब्दुल्ला बिन उमर जो है वो लिख लिया करते थे। और हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हज़रत अली ने हदीसें लिख के रखी हुई थी और हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस ने सहीफ़ा सादका के नाम से एक था, उसमें तकरीबन 1000 हदीसें थी लिखी हुई थी। इसी तरह नबी वसल्लम ने जो खतूत अपनी ज़िंदगी में लिखवाए थे मुख्तलिफ़ बादशाहों को दावत दीन देने के लिए, वो भी उसमें शामिल आ सकते हैं। फिर इसी तरह जो खुतबा हज्जतुल विदा है फ़तह मक्का के मौके पर जो खुतबा दिया था, उस वक़्त एक शख्स ने नबी वसल्लम से अर्ज़ किया कि मुझे लिखवा दीजिए, तो नबी वसल्लम ने हुक्म दिया कि इनके लिए लिख दिया जाए। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद सहाबा कराम उन्होंने अपनी ज़िंदगी में अहादीस बयान की और वो जो है अहादीस दूसरा दौर यानी सहाबा कराम का दौर, उसमें हज़रत अबू मूसा अशरी ने हदीस का मजमुआ उनके पास, अबू बकर सिद्दीक़ के पास, अब्दुल्ला बिन अब्बास
کی جمع کردہ احادیث کا مجموعہ ان کے خاندان والوں کے پاس تھا۔ حضرت علی نے احادیث کو مجموعہ قلم بند کروایا جسے وہ تلوار کے نیام محفوظ رکھتے تھے، یعنی ساری حدیثیں ان کو پتہ تھیں پھر بھی وہ لکھ کے اپنے پاس محفوظ رکھتے تھے۔ اور حضرت عبداللہ بن عباس کا صحیفہ جسے ان کے شاگرد حمام بن منبع نے روایت کیا ہے، یہ اب بھی موجود ہے مسند احمد بن حنبل میں، اور اس کا مخطوط جو ہاتھ سے لکھا ہوا ایک اس کا نسخہ ملا ہے برلن میں اور دوسرا دمشق میں، اس میں بھی اس صحیفے کا حوالہ موجود ہے۔ تیسرا دور آتا ہے تابعین، وہ مسلمان لوگ جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو، صحابی وہ ہوتا ہے جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور ایمان کی حالت میں اس کی وفات ہوئی، کیونکہ کچھ کفار نے بھی دیکھا تھا، اگر وہ ایمان کی حالت میں ان کی وفات نہیں تو وہ صحابی نہیں کہلائیں گے۔ اسی طرح تابعی جو ہوتا ہے جس نے حالت ایمان میں کسی صحابی کو دیکھا اور حالت ایمان میں اس کی وفات ہوئی، وفات اصل میں مین کرائٹیریا، تو انہوں نے تابعین جو ہیں ان کے دور میں خاص طور پر جو کام ہوا حدیث کو لکھنے کا، وہ پہلے دونوں ادوار سے زیادہ ہوا، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی کم لکھا گیا، ان کے بعد بھی اتنا زیادہ نہیں لکھا گیا، زیادہ تر مرکز ہوتے تھے مکہ میں، مدینہ میں، مختلف جگہوں پر مراکز تعلیم تھے جہاں پہ حدیث کی باقاعدہ تعلیم دی جاتی تھی۔ تو جب صحابہ یہ جو لوگ علم حاصل کر رہے تھے، تابعین جنہیں کہا گیا، ان کے دور میں حدیث لکھنے کا جو پراپر کام سٹارٹ ہوا، تو سرکاری جسے کہتے ہیں نا سرپرستی میں ہوا، اور اسے عمر بن عبدالعزیز، یہ تدوین حدیث کا سنہری دور کہلاتا ہے، انہوں نے اپنے حکم سے، خلیفہ وقت عمر بن عبدالعزیز نے اپنے حکم سے لوگوں کو کہا کہ جس کے پاس جو کچھ بھی لکھا ہوا ہے وہ اسے جمع کر لے۔ تو اس میں حدیثیں لکھی گئیں، باقاعدہ کتابیں لکھی گئیں، جس میں کچھ ایسی کتابیں ہیں جو آج بھی ویلیوبل ہیں، اور ان کو حدیث کی مین کتابیں، اپنے لفظ سنا ہوگا صحاح ستہ، یعنی صحیح 6 مشہور ترین کتابیں جو صرف حدیث پر لکھی گئیں، ان کو صحاح ستہ کا نام لکھا گیا۔ اس میں سب سے پہلے مین جو ہے وہ صحیح بخاری، یہ امام محمد بن اسماعیل بخاری جو کہ 256 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے، ان کو جو 6 کتابیں سب سے مین، اور جسے کہتے ہیں نا فرسٹ نمبر پہ صحیح بخاری کو، اس لیے کہ اس کو لکھنے کے لیے انہوں نے جو کرائٹیریا رکھا تھا وہ بہت سخت تھا، یعنی اتنا کہ کہیں سے گنجائش نہیں چھوڑی انہوں نے کہ کوئی اس میں جھوٹی یا ضعیف حدیث آئے۔ اس میں صحیح بخاری میں امام بخاری نے 16 سال کی عمر میں لکھنا شروع کی، اور 16 سال تک لکھتے رہے، ایک ایک حدیث کے لیے وہ کئی کئی دن کا سفر کیا کرتے تھے، خود جا کے جو حدیث بیان کرنے والا ہوتا تھا اس سے ملاقات کرتے تھے۔ یہ باقی کتب کی نسبت ان کا جو اسلوب ہے کہ خود جا کے اس راوی سے ملنا، لقاء بالراوی، یعنی اس سے ملاقات کرنا، اس کی وجہ سے اس کو زیادہ، کیونکہ پھر وہ ہر طرح سے چھان پٹک کر کے اس راوی کے بارے میں کہ کہیں اس نے زندگی میں بھی جھوٹ نہ بولا ہو، کسی جانور سے بھی کو بھی دھوکہ نہ دیا ہو، اور اس طرح کے مختلف واقعات ہیں کہ ذہن حیران رہ جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو اتنی ہمت دی۔ اس کے بعد صحاح ستہ میں صحیح بخاری کے بعد صحیح مسلم کتاب کو دوسرا درجہ حاصل ہے، اور ان دونوں کتابوں کو صحیحین بھی کہتے ہیں، اور جو حدیث ان دونوں کتابوں میں پائی جاتی ہے اسے متفق علیہ کہتے ہیں۔ اس کے بعد جامع ترمذی، جو صحیح مسلم ہے یہ امام مسلم بن حجاج قشیری یہ ہے، اس کے بعد جامع ترمذی ایک کتاب ہے، اس کے بعد سنن ابن ماجہ ہے، اس کے بعد سنن ابی داؤد ہے، پھر اس کے بعد سنن نسائی ہے۔ اس کے علاوہ کتابیں جو لکھی گئیں وہ مسانید بھی ہیں، امام احمد بن حنبل کی مسند ہے، یعنی وہ اپنی سند سے
انہوں نے جو اپنے استادوں سے سنا ساری حدیثیں انہوں نے جمع کی. اسحاق بن راہویہ کی سند ہے, عثمان بن الجاسیہ کی سند ہے. تو یہ حدیثیں جو ہے اپنے اس تک جا پہنچی جو بیان کرنے والے ہیں. اس کے بعد جتنی بھی احادیث لکھی گئیں اور اس پہ محدثین اور علماء کرام نے ان کی چھان پھٹک کر کے بالکل ان پہ حکم لگائے. ابھی ریسنٹلی امام البانی جو ہیں وہ 20ویں صدی کے علماء میں انہوں نے اس پہ بہت بڑا کام کیا کہ جتنی بھی کتب حدیث لکھی گئی تھیں ان سب پہ احکام لگائے کہ کون سی حدیث کس درجے کی ہے, کس لیول کی ہے, جسے کہتے ہیں صحیح کون سی ہے, کس کے اندر کون سی چیز جو ہے وہ کہاں ضعیف آ رہی ہے, کیا آ رہی ہے, وہ سارا انہوں نے اس کا یہ انشاءاللہ ہم اگلی کلاسز میں اس کو ڈسکس کریں گے. آج کے لیے ہے اتنا ہی. ہماری جو اسائنمنٹ ہوگی وہ میں آپ کو اپلوڈ کر لوں گی اس پہ LMS پہ, تو وہاں سے آپ نے تاریخ حدیث, ہسٹری آف حدیث کی جو چیزیں آپ کو سمجھ آئی ہیں, 3 مین ادوار جس میں پہلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دور, پھر صحابہ کرام, اس کے بعد تابعین, یہ 3 ادوار آپ نے اسپیشلی ذکر کرنے ہیں. اگر کسی کو کچھ نہ سمجھ آئے تو وہ مجھ سے پوچھ لے واٹس ایپ میں, ورنہ لیکچر سننے سے بھی آپ کو سمجھ آئے گا. آپ کے پاس بک بھی ہوگی, آپ نیٹ پہ بھی سرچ کر سکتے ہیں. ہسٹری آف حدیث میں آپ حدیث کے جو ادوار ہیں, مختلف پیریڈز ہیں, ان کو مینشن کریں گے. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.